अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ड्रामा सीरियल इश्क में तेरे सदक़े की नेक्स्ट एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में आप सब नाजरीन देखेंगे कि यहाँ पर अंजम फूफो ने आखिरकार नूर का निकाह तो जुल्फ़ी के साथ करवा ही दिया है। एक अच्छा काम तो उसने कर ही दिया। अब यहाँ पर वो बेचारी जैसी जुल्फ़ी के घर आती है तो वहाँ पर जुल्फ़ी के वालिद साहब उसको बहुत ही ज़्यादा बेइज्जत करते हैं, जिसकी वजह से वो बेचारी बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है कि मेरी भी क्या किस्मत है, जिधर भी जाऊँ कहीं पर भी जाऊँ सब मुझ पर ही गुस्सा करते हैं। सालार की ज़िंदगी में थी, सालार ही मुझे गलत बोलते थे, सालार ही मेरे साथ क्या कुछ करते थे। अब जब सालार से जान छूटी तो यहाँ जुल्फ़ी की ज़िंदगी में आई तो जुल्फ़ी के वालिद का क्या रवैया है मेरे साथ। यहाँ पर जुल्फ़ी यहाँ पर नूर को अपने साथ एक अपार्टमेंट में लेकर आते हैं जो कि उसके घर में होते हैं, और वहाँ पर उन्होंने कपड़े बिछाए हुए होते हैं तो वो सब कुछ उन्हें दिखा देते हैं कि ये मेरे घर से अलग है, लेकिन मेरे घर का हिस्सा ज़रूर है, लेकिन ये मेरा पर्सनल प्रॉपर्टी है। आज के बाद ये तुम्हारी है और तुम यहाँ पर रहोगी। तो वहाँ पर वो कपड़े वगैरह उठाते हैं तो उनसे धूल वगैरह उड़ जाते हैं, क्योंकि मिट्टी उस पर भरी हुई होती है। और फिर यहाँ पर मुलाजमा आती है और मुलाजमा से जुल्फ़िकार शाह कहते हैं कि ये अपार्टमेंट साफ़ कर दो, हम तब तक बाहर बैठे वेट करेंगे, क्योंकि इसमें फिर नूर मैडम ने यहाँ पर रहना है। तो वह नौकरानी उस जगह को साफ़ करने की कोशिश करते हैं और ये दोनों बाहर बैठकर उसका वेट करते हैं और खाना करते हैं, खाना खाते हैं, क्योंकि यहाँ पर जुल्फ़िकार शाह ने ऑनलाइन ऑर्डर करवाया होता है। तो वो बड़े ही प्यार के साथ यहाँ पर नूर को खाना पेश कर रहे हैं, लेकिन नूर बेचारी बहुत परेशान उदास बैठी है। यहाँ पर जुल्फ़ी उसे कहता है कि नूर क्या हो गया है, तुम खाना क्यों नहीं खा रही, तुम्हारी हालत पहले से ठीक नहीं, तुम प्लीज़ कुछ तो खा लो ना, तुम्हारे लिए ही तो मंगवाया है और तुम खा नहीं रही, तुम्हें खाना चाहिए। यहाँ पर बेचारी नूर बस उसका मुँह देखती रह जाती है। तो यहाँ पर जुल्फ़ी कहता है कि क्या तुम नाराज़ हो मुझसे। तो नूर कहती है कि क्या नाराज़ वाली कोई बात हम दोनों के दरमियान है। तो ये जुल्फ़ी परेशान है कि आखिर उसको अपनी मंजिल तो मिल गई, क्योंकि मोहब्बत जो करता है यहाँ पर वो नूर से, क्योंकि नूर उसकी हूर जैसा लग रही है, लेकिन यहाँ पर उसका मोहब्बत यहाँ पर नूर के दिल में डालने के लिए उसे मज़ीद बहुत कुछ करने पड़ेंगे, क्योंकि यहाँ पर नूर उसे कहती है कि मैंने मोहब्बत में तुम्हारे साथ शादी नहीं की, मजबूरी में की, और तुम्हारी ज़िद की वजह से मैंने तुम्हारे साथ निकाह किया, वरना मुझे ज़रूरत नहीं थी कि मुझे तुमसे शादी करती। यहाँ पर मेरा दिल किरची किरची हो गया है, और तुम ये ना समझना कि मैं तुम्हारे लिए मोहब्बत अपने दिल में रखूँगी, क्योंकि मेरा दिल को संभलने में थोड़ा वक्त लगेगा। आप मुझसे अच्छी की उम्मीद हरगिज़ भी इतनी जल्दी न रखें, वक्त लगेगा, फिर देखेंगे। खैर, इसके बाद आगे आप लोग देखेंगे कि नूर की तबीयत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाती है। अब यूँ लगता है कि यहाँ पर जुल्फ़िकार शाह के वालिद साहब एक डॉक्टर के साथ मिले हुए हैं, और जैसे ये लोग नूर को वहाँ पर चेकअप करने के लिए लेकर जाते हैं तो वहाँ पर डॉक्टर जुल्फ़िकार शाह को यही कहते हैं कि मुबारक हो, तुम्हारी बीवी माँ बनने वाली है। अब ये बात सुनकर के जुल्फ़िकार शाह बहुत ही ज़्यादा परेशान होता है कि आखिर नूर किसकी बच्चे की माँ बनने वाली है। मेरी तो आज ही इनके साथ निकाह हो गया है और ये माँ बनने वाली है, और मुझे तो यही बताया गया है कि सालार के साथ इसका ऐसा कोई रिश्ता और ताल्लुक़ था ही नहीं, तो फिर ये किसकी माँ बनने वाली है। अब यहाँ पर क्योंकि जुल्फ़िकार शाह के वालिद यही पर चाल चलने वाले हैं, क्योंकि यही बदनामी का दाग इसी बेचारे के सर पर लगा करके, इसके माथे पर यही बदनामी का दाग लगा करके अब यहाँ पर उसने नूर बेचारे को जुल्फ़िकार शाह की ज़िंदगी से निकाल देने हैं।
उधर सालार उस बेचारी को बदनाम करने की कोशिश कर रहे थे। अब यहाँ पर जुल्फ़िकार शाह के वालिद ही नूर के पीछे पड़ चुके हैं। जिस तरह से उन्होंने हूर का एक्सीडेंट करवा करके मरवा दिया, अब यहाँ पर बहुत सारे प्लानिंग नूर के लिए करेगा, नूर को भी रास्ते से हटाने के लिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ड्रामा सीरियल इश्क में तेरे सदक़े की नेक्स्ट एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में आप सब नाजरीन देखेंगे कि यहाँ पर अंजम फूफो ने आखिरकार नूर का निकाह तो जुल्फ़ी के साथ करवा ही दिया है। एक अच्छा काम तो उसने कर ही दिया। अब यहाँ पर वो बेचारी जैसी जुल्फ़ी के घर आती है तो वहाँ पर जुल्फ़ी के वालिद साहब उसको बहुत ही ज़्यादा बेइज्जत करते हैं, जिसकी वजह से वो बेचारी बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है कि मेरी भी क्या किस्मत है, जिधर भी जाऊँ कहीं पर भी जाऊँ सब मुझ पर ही गुस्सा करते हैं। सालार की ज़िंदगी में थी, सालार ही मुझे गलत बोलते थे, सालार ही मेरे साथ क्या कुछ करते थे। अब जब सालार से जान छूटी तो यहाँ जुल्फ़ी की ज़िंदगी में आई तो जुल्फ़ी के वालिद का क्या रवैया है मेरे साथ। यहाँ पर जुल्फ़ी यहाँ पर नूर को अपने साथ एक अपार्टमेंट में लेकर आते हैं जो कि उसके घर में होते हैं, और वहाँ पर उन्होंने कपड़े बिछाए हुए होते हैं तो वो सब कुछ उन्हें दिखा देते हैं कि ये मेरे घर से अलग है, लेकिन मेरे घर का हिस्सा ज़रूर है, लेकिन ये मेरा पर्सनल प्रॉपर्टी है। आज के बाद ये तुम्हारी है और तुम यहाँ पर रहोगी। तो वहाँ पर वो कपड़े वगैरह उठाते हैं तो उनसे धूल वगैरह उड़ जाते हैं, क्योंकि मिट्टी उस पर भरी हुई होती है। और फिर यहाँ पर मुलाजमा आती है और मुलाजमा से जुल्फ़िकार शाह कहते हैं कि ये अपार्टमेंट साफ़ कर दो, हम तब तक बाहर बैठे वेट करेंगे, क्योंकि इसमें फिर नूर मैडम ने यहाँ पर रहना है। तो नौकरानी उस जगह को साफ़ करने की कोशिश करते हैं और ये दोनों बाहर बैठकर उसका वेट करते हैं और खाना करते हैं, खाना खाते हैं, क्योंकि यहाँ पर जुल्फ़िकार शाह ने ऑनलाइन ऑर्डर करवाया होता है। तो वो बड़े प्यार के साथ यहाँ पर नूर को खाना पेश कर रहे हैं, लेकिन नूर बेचारी बहुत परेशान उदास बैठी है। यहाँ पर जुल्फ़ी उसे कहता है कि नूर क्या हो गया है, तुम खाना क्यों नहीं खा रही, तुम्हारी हालत पहले से ठीक नहीं, तुम प्लीज़ कुछ तो खा लो ना, तुम्हारे लिए ही तो मंगवाया है और तुम खा नहीं रही, तुम्हें खाना चाहिए। यहाँ पर बेचारी नूर बस उसका मुँह देखती रह जाती है। तो यहाँ पर जुल्फ़ी कहता है कि क्या तुम नाराज़ हो मुझसे। तो नूर कहती है कि क्या नाराज़ वाली कोई बात हम दोनों के दरमियान है। तो ये जुल्फ़ी परेशान है कि आखिर उसको अपनी मंजिल तो मिल गई, क्योंकि मोहब्बत जो करता है यहाँ पर वो नूर से, क्योंकि नूर उसकी हूर जैसा लग रही है, लेकिन यहाँ पर उसका मोहब्बत यहाँ पर नूर के दिल में डालने के लिए उसे मज़ीद बहुत कुछ करने पड़ेंगे, क्योंकि यहाँ पर नूर उसे कहती है कि मैंने मोहब्बत में तुम्हारे साथ शादी नहीं की, मजबूरी में की, और तुम्हारी ज़िद की वजह से मैंने तुम्हारे साथ निकाह किया, वरना मुझे ज़रूरत नहीं थी कि मुझे तुमसे शादी करती। यहाँ पर मेरा दिल किरची किरची हो गया है, और तुम ये ना समझना कि मैं तुम्हारे लिए मोहब्बत अपने दिल में रखूँगी, क्योंकि मेरा दिल को संभलने में थोड़ा वक्त लगेगा। आप मुझसे अच्छी की उम्मीद हरगिज़ भी इतनी जल्दी न रखें, वक्त लगेगा, फिर देखेंगे। खैर, इसके बाद आगे आप लोग देखेंगे कि नूर की तबीयत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाती है। अब यूँ लगता है कि यहाँ पर जुल्फ़िकार शाह के वालिद साहब एक डॉक्टर के साथ मिले हुए हैं, और जैसे ये लोग नूर को वहाँ पर चेकअप करने के लिए लेकर जाते हैं तो वहाँ पर डॉक्टर जुल्फ़िकार शाह को यही कहते हैं कि मुबारक हो, तुम्हारी बीवी माँ बनने वाली है। अब ये बात सुनकर के जुल्फ़िकार शाह बहुत ही ज़्यादा परेशान होता है कि आखिर नूर किसकी बच्चे की माँ बनने वाली है। मेरी तो आज ही इनके साथ निकाह हो गया है और ये माँ बनने वाली है, और मुझे तो यही बताया गया है कि सालार के साथ इसका ऐसा कोई रिश्ता और ताल्लुक़ था ही नहीं,
तो फिर ये किस की माँ बनने वाली है। अब यहाँ पर क्योंकि जुल्फ़िकार शाह के वालिद यही पर चाल चलने वाले हैं, क्योंकि यही बदनामी का दाग इसी बेचारे के सर पर लगा करके, इसके माथे पर यही बदनामी का दाग लगा करके अब यहाँ पर उसने नूर बेचारे को जुल्फ़िकार शाह की ज़िंदगी से निकाल देने हैं। उधर सालार उस बेचारी को बदनाम करने की कोशिश कर रहे थे। अब यहाँ पर जुल्फ़िकार शाह के वालिद ही नूर के पीछे पड़ चुके हैं। जिस तरह से उन्होंने हूर का एक्सीडेंट करवा करके मरवा दिया, अब यहाँ पर बहुत सारे प्लानिंग नूर के लिए करेगा, नूर को भी रास्ते से हटाने के लिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ड्रामा सीरियल इश्क में तेरे सदक़े की नेक्स्ट एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में आप सब नाजरीन देखेंगे कि यहाँ पर अंजम फूफो ने आखिरकार नूर का निकाह तो जुल्फ़ी के साथ करवा ही दिया है। एक अच्छा काम तो उसने कर ही दिया। अब यहाँ पर वो बेचारी जैसी जुल्फ़ी के घर आती है तो वहाँ पर जुल्फ़ी के वालिद साहब उसको बहुत ही ज़्यादा बेइज्जत करते हैं, जिसकी वजह से वो बेचारी बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है कि मेरी भी क्या किस्मत है, जिधर भी जाऊँ कहीं पर भी जाऊँ सब मुझ पर ही गुस्सा करते हैं। सालार की ज़िंदगी में थी, सालार ही मुझे गलत बोलते थे, सालार ही मेरे साथ क्या कुछ करते थे। अब जब सालार से जान छूटी तो यहाँ जुल्फ़ी की ज़िंदगी में आई तो जुल्फ़ी के वालिद का क्या रवैया है मेरे साथ। यहाँ पर जुल्फ़ी यहाँ पर नूर को अपने साथ एक अपार्टमेंट में लेकर आते हैं जो कि उसके घर में होते हैं, और वहाँ पर उन्होंने कपड़े बिछाए हुए होते हैं तो वो सब कुछ उन्हें दिखा देते हैं कि ये मेरे घर से अलग है, लेकिन मेरे घर का हिस्सा ज़रूर है, लेकिन ये मेरा पर्सनल प्रॉपर्टी है। आज के बाद ये तुम्हारी है और तुम यहाँ पर रहोगी। तो वहाँ पर वो कपड़े वगैरह उठाते हैं तो उनसे धूल वगैरह उड़ जाते हैं, क्योंकि मिट्टी उस पर भरी हुई होती है। और फिर यहाँ पर मुलाजमा आती है और मुलाजमा से जुल्फ़िकार शाह कहते हैं कि ये अपार्टमेंट साफ़ कर दो, हम तब तक बाहर बैठे वेट करेंगे, क्योंकि इसमें फिर नूर मैडम ने यहाँ पर रहना है। तो वह नौकरानी उस जगह को साफ़ करने की कोशिश करते हैं और ये दोनों बाहर बैठकर उसका वेट करते हैं और खाना करते हैं, खाना खाते हैं, क्योंकि यहाँ पर जुल्फ़िकार शाह ने ऑनलाइन ऑर्डर करवाया होता है। तो वो बड़े ही प्यार के साथ यहाँ पर नूर को खाना पेश कर रहे हैं, लेकिन नूर बेचारी बहुत परेशान उदास बैठी है। यहाँ पर जुल्फ़ी उसे कहता है कि नूर क्या हो गया है, तुम खाना क्यों नहीं खा रही, तुम्हारी हालत पहले से ठीक नहीं, तुम प्लीज़ कुछ तो खा लो ना, तुम्हारे लिए ही तो मंगवाया है और तुम खा नहीं रही, तुम्हें खाना चाहिए। यहाँ पर बेचारी नूर बस उसका मुँह देखती रह जाती है। तो यहाँ पर जुल्फ़ी कहता है कि क्या तुम नाराज़ हो मुझसे। तो नूर कहती है कि क्या नाराज़ वाली कोई बात हम दोनों के दरमियान है। तो ये जुल्फ़ी परेशान है कि आखिर उसको अपनी मंजिल तो मिल गई, क्योंकि मोहब्बत जो करता है यहाँ पर वो नूर से, क्योंकि नूर उसकी हूर जैसा लग रही है, लेकिन यहाँ पर उसका मोहब्बत यहाँ पर नूर के दिल में डालने के लिए उसे मज़ीद बहुत कुछ करने पड़ेंगे, क्योंकि यहाँ पर नूर उसे कहती है कि मैंने मोहब्बत में तुम्हारे साथ शादी नहीं की, मजबूरी में की, और तुम्हारी ज़िद की वजह से मैंने तुम्हारे साथ निकाह किया, वरना मुझे ज़रूरत नहीं थी कि मुझे तुमसे शादी करती। यहाँ पर मेरा दिल किरची किरची हो गया है, और तुम ये ना समझना कि मैं तुम्हारे लिए मोहब्बत अपने दिल में रखूँगी, क्योंकि मेरा दिल को संभलने में थोड़ा वक्त लगेगा। आप मुझसे अच्छी की उम्मीद हरगिज़ भी इतनी जल्दी न रखें, वक्त लगेगा, फिर देखेंगे। खैर, इसके बाद आगे आप लोग देखेंगे कि नूर की तबीयत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाती है। अब यूँ लगता है कि यहाँ पर जुल्फ़िकार शाह के वालिद साहब एक डॉक्टर के साथ मिले हुए हैं, और जैसे ये लोग नूर को वहाँ पर चेकअप करने के लिए लेकर जाते हैं तो वहाँ पर डॉक्टर जुल्फ़िकार शाह को यही कहते हैं
کہ مبارک ہو تمہاری بیوی ماں بننے والی ہے۔ اب یہ بات سن کر کے ذوالفقار شاہ بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے کہ آخر نور کس کی بچی کی ماں بننے والی ہے۔ میری تو آج ہی ان کے ساتھ نکاح ہو گیا ہے اور یہ ماں بننے والی ہے، اور مجھے تو یہی بتایا گیا ہے کہ سالار کے ساتھ اس کا ایسا کوئی رشتہ اور تعلق تھا ہی نہیں، تو پھر یہ کس کی ماں بننے والی ہے۔ اب یہاں پر کیونکہ ذوالفقار شاہ کے والد یہی پر چال چلنے والے ہیں، کیونکہ یہی بدنامی کا داغ اسی بیچارے کے سر پر لگا کر کے، اس کے ماتھے پر یہی بدنامی کا داغ لگا کر کے اب یہاں پر اس نے نور بیچارے کو ذوالفقار شاہ کی زندگی سے نکال دینے ہیں۔ ادھر سالار اس بیچاری کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اب یہاں پر ذوالفقار شاہ کے والد ہی نور کے پیچھے پڑ چکے ہیں۔ جس طرح سے انہوں نے ہور کا ایکسیڈنٹ کروا کر کے مروا دیا، اب یہاں پر بہت سارے پلاننگ نور کے لیے کرے گا، نور کو بھی راستے سے ہٹانے کے لیے۔ السلام علیکم دوستو ڈرامہ سیریل عشق میں تیرے صدقے کی نیکسٹ ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر انجم پھوپھو نے آخر کار نور کا نکاح تو زلفی کے ساتھ کروا ہی دیا ہے، ایک اچھا کام تو اس نے کر ہی دیا۔ اب یہاں پر وہ بیچاری جیسی زلفی کے گھر آتی ہے تو وہاں پر زلفی کے والد صاحب اس کو بہت ہی زیادہ بے عزت کرتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ بیچاری بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ میرے بھی کیا قسمت ہے، جدھر بھی جاؤں کہیں پر بھی جاؤں سب مجھ پر ہی غصہ کرتے ہیں۔ سالار کی زندگی میں تھی، سالار ہی مجھے غلط بولتے تھے، سالار ہی میرے ساتھ کیا کچھ کرتے تھے۔ اب جب سالار سے جان چھٹی تو یہاں زلفی کی زندگی میں آئی تو زلفی کے والد کا کیا رویہ ہے میرے ساتھ۔ یہاں پر زلفی یہاں پر نور کو اپنے ساتھ ایک اپارٹمنٹ میں لے کر آتے ہیں جو کہ اس کے گھر میں ہوتے ہیں، اور وہاں پر انہوں کپڑے بچھائے ہوئے ہوتے ہیں تو وہ سب کچھ انہیں دکھا دیتے ہیں کہ یہ میرے گھر سے الگ ہے، لیکن میرے گھر کا حصہ ضرور ہے لیکن یہ میرا پرسنل پراپرٹی ہے، آج کے بعد یہ تمہاری ہے اور تم یہاں پر رہو گی۔ تو وہاں پر وہ کپڑے وغیرہ اٹھاتے ہیں تو ان سے دھول وغیرہ اڑ جاتے ہیں کیونکہ مٹی اس پر بھری ہوئی ہوتی ہے، اور پھر یہاں پر ملازمہ آتی ہے اور ملازمہ سے ذوالفقار شاہ کہتے ہیں کہ یہ اپارٹمنٹ صاف کر دو، ہم تب تک باہر بیٹھے ویٹ کریں گے کیونکہ اس میں پھر نور میڈم نے یہاں پر رہنا ہے۔ تو نوکرانی اس جگہ کو صاف کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور یہ دونوں باہر بیٹھ کر اس کا ویٹ کرتے ہیں اور کھانا کھاتے ہیں کیونکہ یہاں پر ذوالفقار شاہ نے آن لائن آرڈر کروایا ہوتا ہے، تو وہ بڑے پیار کے ساتھ یہاں پر نور کو کھانا پیش کر رہے ہیں، لیکن نور بیچاری بہت پریشان اداس بیٹھی ہے۔ یہاں پر زلفی اسے کہتا ہے کہ نور کیا ہو گیا ہے، تم کھانا کیوں نہیں کھا رہی، تمہاری حالت پہلے سے ٹھیک نہیں، تم پلیز کچھ تو کھا لو نا، تمہارے لیے ہی تو منگوایا ہے اور تم کھا نہیں رہی، تمہیں کھانا چاہیے۔ یہاں پر بیچاری نور بس اس کا منہ دیکھتی رہ جاتی ہے۔ تو یہاں پر زلفی کہتا ہے کہ کیا تم ناراض ہو مجھ سے؟ تو نور کہتی ہے کہ کیا ناراض والی کوئی بات ہم دونوں کے درمیان ہے؟ تو یہ زلفی پریشان ہے کہ آخر اس کو اپنی منزل تو مل گئی، کیونکہ محبت جو کرتا ہے یہاں پر وہ نور سے، کیونکہ نور اس کی حور جیسا لگ رہی ہے، لیکن یہاں پر اس کا محبت یہاں پر نور کے دل میں ڈالنے کے لیے اسے مزید بہت کچھ کرنے پڑیں گے، کیونکہ یہاں پر نور اسے کہتی ہے کہ میں نے محبت میں تمہارے ساتھ شادی نہیں کی، مجبوری میں کی، اور تمہاری ضد کی وجہ سے میں نے تمہارے ساتھ نکاح کیا، ورنہ مجھے ضرورت نہیں تھی کہ مجھے تم سے شادی کرتی۔ یہاں پر میرا دل کرچی کرچی ہو گیا ہے، اور تم یہ نہ سمجھنا کہ میں تمہارے لیے محبت اپنے دل میں رکھوں گی، کیونکہ میرا دل کو سنبھلنے میں تھوڑا وقت لگے گا، آپ مجھ سے اچھی کی امید ہرگز بھی اتنی جلدی نہ رکھے، وقت لگے گا پھر دیکھیں گے۔
خیر اس کے بعد آگے آپ لوگ دیکھیں گے کہ نور کی طبیعت بہت ہی زیادہ خراب ہو جاتی ہے۔ اب یوں لگتا ہے کہ یہاں پر ذوالفقار شاہ کے والد صاحب ایک ڈاکٹر کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، اور جیسے یہ لوگ نور کو وہاں پر چیک اپ کرنے کے لیے لے کر جاتے ہیں تو وہاں پر ڈاکٹر ذوالفقار شاہ کو یہی کہتے ہیں کہ مبارک ہو، تمہاری بیوی ماں بننے والی ہے۔ اب یہ بات سن کر کے ذوالفقار شاہ بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے کہ آخر نور کس کی بچے کی ماں بننے والی ہے؟ میری تو آج ہی ان کے ساتھ نکاح ہو گیا ہے اور یہ ماں بننے والی ہے، اور مجھے تو یہی بتایا گیا ہے کہ سالار کے ساتھ اس کا ایسا کوئی رشتہ اور تعلق تھا ہی نہیں، تو پھر یہ کس کی ماں بننے والی ہے؟ اب یہاں پر کیونکہ ذوالفقار شاہ کے والد یہی پر چال چلنے والے ہیں، کیونکہ یہی بدنامی کا داغ اسی بیچارے کے سر پر لگا کر کے، اس کے ماتھے پر یہی بدنامی کا داغ لگا کر کے اب یہاں پر اس نے نور بیچارے کو ذوالفقار شاہ کی زندگی سے نکال دینے ہیں۔ ادھر سالار اس بیچاری کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اب یہاں پر ذوالفقار شاہ کے والد ہی نور کے پیچھے پڑ چکے ہیں۔ جس طرح سے انہوں نے ہور کا ایکسیڈنٹ کروا کر کے مروا دیا، اب یہاں پر بہت سارے پلاننگ نور کے لیے کرے گا، نور کو بھی راستے سے ہٹانے کے لیے۔ السلام علیکم دوستو ڈرامہ سیریل عشق میں تیرے صدقے کی نیکسٹ ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر انجم پھوپھو نے آخر کار نور کا نکاح تو زلفی کے ساتھ کروا ہی دیا ہے، ایک اچھا کام تو اس نے کر ہی دیا۔ اب یہاں پر وہ بیچاری جیسی زلفی کے گھر آتی ہے تو وہاں پر زلفی کے والد صاحب اس کو بہت ہی زیادہ بے عزت کرتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ بیچاری بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ میرے بھی کیا قسمت ہے، جدھر بھی جاؤں کہیں پر بھی جاؤں سب مجھ پر ہی غصہ کرتے ہیں۔ سالار کی زندگی میں تھی، سالار ہی مجھے غلط بولتے تھے، سالار ہی میرے ساتھ کیا کچھ کرتے تھے۔ اب جب سالار سے جان چھٹی تو یہاں زلفی کی زندگی میں آئی تو زلفی کے والد کا کیا رویہ ہے میرے ساتھ۔ یہاں پر زلفی یہاں پر نور کو اپنے ساتھ ایک اپارٹمنٹ میں لے کر آتے ہیں جو کہ اس کے گھر میں ہوتے ہیں، اور وہاں پر انہوں کپڑے بچھائے ہوئے ہوتے ہیں تو وہ سب کچھ انہیں دکھا دیتے ہیں کہ یہ میرے گھر سے الگ ہے، لیکن میرے گھر کا حصہ ضرور ہے لیکن یہ میرا پرسنل پراپرٹی ہے، آج کے بعد یہ تمہاری ہے اور تم یہاں پر رہو گی۔ تو وہاں پر وہ کپڑے وغیرہ اٹھاتے ہیں تو ان سے دھول وغیرہ اڑ جاتے ہیں کیونکہ مٹی اس پر بھری ہوئی ہوتی ہے، اور پھر یہاں پر ملازمہ آتی ہے اور ملازمہ سے ذوالفقار شاہ کہتے ہیں کہ یہ اپارٹمنٹ صاف کر دو، ہم تب تک باہر بیٹھے ویٹ کریں گے کیونکہ اس میں پھر نور میڈم نے یہاں پر رہنا ہے۔ تو وہ نوکرانی اس جگہ کو صاف کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور یہ دونوں باہر بیٹھ کر اس کا ویٹ کرتے ہیں اور کھانا کرتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں کیونکہ یہاں پر ذوالفقار شاہ نے آن لائن آرڈر کروایا ہوتا ہے، تو وہ بڑے پیار کے ساتھ یہاں پر نور کو کھانا پیش کر رہے ہیں، لیکن نور بیچاری بہت پریشان اداس بیٹھی ہے۔ یہاں پر زلفی اسے کہتا ہے کہ نور کیا ہو گیا ہے، تم کھانا کیوں نہیں کھا رہی، تمہاری حالت پہلے سے ٹھیک نہیں، تم پلیز کچھ تو کھا لو نا، تمہارے لیے ہی تو منگوایا ہے اور تم کھا نہیں رہی، تمہیں کھانا چاہیے۔ یہاں پر بیچاری نور بس اس کا منہ دیکھتی رہ جاتی ہے۔ تو یہاں پر زلفی کہتا ہے کہ کیا تم ناراض ہو مجھ سے؟ تو نور کہتی ہے کہ کیا ناراض والی کوئی بات ہم دونوں کے درمیان ہے؟ تو یہ زلفی پریشان ہے کہ آخر اس کو اپنی منزل تو مل گئی، کیونکہ محبت جو کرتا ہے یہاں پر وہ نور سے، کیونکہ نور اس کی حور جیسا لگ رہی ہے، لیکن یہاں پر اس کا محبت یہاں پر نور کے دل میں ڈالنے کے لیے اسے مزید بہت کچھ کرنے پڑیں گے، کیونکہ یہاں پر نور اسے کہتی ہے کہ میں نے محبت میں تمہارے ساتھ شادی نہیں کی، مجبوری میں کی، اور تمہاری ضد کی وجہ سے میں نے تمہارے ساتھ نکاح کیا،
ورنہ مجھے ضرورت نہیں تھی کہ مجھے تم سے شادی کرتی۔ یہاں پر میرا دل کرچی کرچی ہو گیا ہے، اور تم یہ نہ سمجھنا کہ میں تمہارے لیے محبت اپنے دل میں رکھوں گی، کیونکہ میرا دل کو سنبھلنے میں تھوڑا وقت لگے گا۔ آپ مجھ سے اچھی کی امید ہرگز بھی اتنی جلدی نہ رکھے، وقت لگے گا، پھر دیکھیں گے۔ خیر، اس کے بعد آگے آپ لوگ دیکھیں گے کہ نور کی طبیعت بہت ہی زیادہ خراب ہو جاتی ہے۔ اب یوں لگتا ہے کہ یہاں پر ذوالفقار شاہ کے والد صاحب ایک ڈاکٹر کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، اور جیسے یہ لوگ نور کو وہاں پر چیک اپ کرنے کے لیے لے کر جاتے ہیں تو وہاں پر ڈاکٹر ذوالفقار شاہ کو یہی کہتے ہیں کہ مبارک ہو، تمہاری بیوی ماں بننے والی ہے۔ اب یہ بات سن کر کے ذوالفقار شاہ بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے کہ آخر نور کس کی بچے کی ماں بننے والی ہے؟ میری تو آج ہی ان کے ساتھ نکاح ہو گیا ہے اور یہ ماں بننے والی ہے، اور مجھے تو یہی بتایا گیا ہے کہ سالار کے ساتھ اس کا ایسا کوئی رشتہ اور تعلق تھا ہی نہیں، تو پھر یہ کس کی ماں بننے والی ہے؟ اب یہاں پر کیونکہ ذوالفقار شاہ کے والد یہی پر چال چلنے والے ہیں، کیونکہ یہی بدنامی کا داغ اسی بیچارے کے سر پر لگا کر کے، اس کے ماتھے پر یہی بدنامی کا داغ لگا کر کے اب یہاں پر اس نے نور بیچارے کو ذوالفقار شاہ کی زندگی سے نکال دینے ہیں۔ ادھر سالار اس بیچاری کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اب یہاں پر ذوالفقار شاہ کے والد ہی نور کے پیچھے پڑ چکے ہیں۔ جس طرح سے انہوں نے ہور کا ایکسیڈنٹ کروا کر کے مروا دیا، اب یہاں پر بہت سارے پلاننگ نور کے لیے کرے گا، نور کو بھی راستے سے ہٹانے کے لیے۔ السلام علیکم دوستوں ڈرامہ سیریل عشق میں تیرے صدقے کی نیکسٹ ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر انجم پھوپھو نے آخر کار نور کا نکاح تو زلفی کے ساتھ کروا ہی دیا ہے، ایک اچھا کام تو اس نے کر ہی دیا۔ اب یہاں پر وہ بیچاری جیسی زلفی کے گھر آتی ہے تو وہاں پر زلفی کے والد صاحب اس کو بہت ہی زیادہ بے عزت کرتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ بیچاری بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ میری بھی کیا قسمت ہے، جدھر بھی جاؤں، کہیں پر بھی جاؤں، سب مجھ پر ہی غصہ کرتے ہیں۔ سالار کی زندگی میں تھی، سالار ہی مجھے غلط بولتے تھے، سالار ہی میرے ساتھ کیا کچھ کرتے تھے۔ اب جب سالار سے جان چھٹی تو یہاں زلفی کی زندگی میں آئی تو زلفی کے والد کا کیا رویہ ہے میرے ساتھ۔ یہاں پر زلفی یہاں پر نور کو اپنے ساتھ ایک اپارٹمنٹ میں لے کر آتے ہیں جو کہ اس کے گھر میں ہوتے ہیں، اور وہاں پر انہوں کپڑے بچھائے ہوئے ہوتے ہیں تو وہ سب کچھ انہیں دکھا دیتے ہیں کہ یہ میرے گھر سے الگ ہے، لیکن میرے گھر کا حصہ ضرور ہے، لیکن یہ میرا پرسنل پراپرٹی ہے، آج کے بعد یہ تمہاری ہے اور تم یہاں پر رہو گی۔ تو وہاں پر وہ کپڑے وغیرہ اٹھاتے ہیں تو ان سے دھول وغیرہ اڑ جاتے ہیں، کیونکہ مٹی اس پر بھری ہوئی ہوتی ہے۔ اور پھر یہاں پر ملازمہ آتی ہے اور ملازمہ سے ذوالفقار شاہ کہتے ہیں کہ یہ اپارٹمنٹ صاف کر دو، ہم تب تک باہر بیٹھے ویٹ کریں گے، کیونکہ اس میں پھر نور میڈم نے یہاں پر رہنا ہے۔ تو نوکرانی اس جگہ کو صاف کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور یہ دونوں باہر بیٹھ کر اس کا ویٹ کرتے ہیں اور کھانا کھاتے ہیں، کیونکہ یہاں پر ذوالفقار شاہ نے آن لائن آرڈر کروایا ہوتا ہے، تو وہ بڑے پیار کے ساتھ یہاں پر نور کو کھانا پیش کر رہے ہیں، لیکن نور بیچاری بہت پریشان اداس بیٹھی ہے۔ یہاں پر زلفی اسے کہتا ہے کہ نور کیا ہو گیا ہے، تم کھانا کیوں نہیں کھا رہی، تمہاری حالت پہلے سے ٹھیک نہیں، تم پلیز کچھ تو کھا لو نا، تمہارے لیے ہی تو منگوایا ہے اور تم کھا نہیں رہی، تمہیں کھانا چاہیے۔ یہاں پر بیچاری نور بس اس کا منہ دیکھتی رہ جاتی ہے۔ تو یہاں پر زلفی کہتا ہے کہ کیا تم ناراض ہو مجھ سے؟ تو نور کہتی ہے کہ کیا ناراض والی کوئی بات ہم دونوں کے درمیان ہے؟ تو یہ زلفی پریشان ہے کہ آخر اس کو اپنی منزل تو مل گئی، کیونکہ محبت جو کرتا ہے یہاں پر وہ نور سے، کیونکہ نور
اس کی حور جیسا لگ رہی ہے، لیکن یہاں پر اس کا محبت یہاں پر نور کے دل میں ڈالنے کے لیے اسے مزید بہت کچھ کرنے پڑیں گے، کیونکہ یہاں پر نور اسے کہتی ہے کہ میں نے محبت میں تمہارے ساتھ شادی نہیں کی، مجبوری میں کی، اور تمہاری ضد کی وجہ سے میں نے تمہارے ساتھ نکاح کیا، ورنہ مجھے ضرورت نہیں تھی کہ مجھے تم سے شادی کرتی۔ یہاں پر میرا دل کرچی کرچی ہو گیا ہے، اور تم یہ نہ سمجھنا کہ میں تمہارے لیے محبت اپنے دل میں رکھوں گی، کیونکہ میرا دل کو سنبھلنے میں تھوڑا وقت لگے گا۔ آپ مجھ سے اچھی کی امید ہرگز بھی اتنی جلدی نہ رکھے، وقت لگے گا، پھر دیکھیں گے۔ خیر، اس کے بعد آگے آپ لوگ دیکھیں گے کہ نور کی طبیعت بہت ہی زیادہ خراب ہو جاتی ہے۔ اب یوں لگتا ہے کہ یہاں پر ذوالفقار شاہ کے والد صاحب ایک ڈاکٹر کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، اور جیسے یہ لوگ نور کو وہاں پر چیک اپ کرنے کے لیے لے کر جاتے ہیں تو وہاں پر ڈاکٹر ذوالفقار شاہ کو یہی کہتے ہیں کہ مبارک ہو، تمہاری بیوی ماں بننے والی ہے۔ اب یہ بات سن کر کے ذوالفقار شاہ بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے کہ آخر نور کس کی بچے کی ماں بننے والی ہے؟ میری تو آج ہی ان کے ساتھ نکاح ہو گیا ہے اور یہ ماں بننے والی ہے، اور مجھے تو یہی بتایا گیا ہے کہ سالار کے ساتھ اس کا ایسا کوئی رشتہ اور تعلق تھا ہی نہیں، تو پھر یہ کس کی ماں بننے والی ہے؟ اب یہاں پر کیونکہ ذوالفقار شاہ کے والد یہی پر چال چلنے والے ہیں، کیونکہ یہی بدنامی کا داغ اسی بیچارے کے سر پر لگا کر کے، اس کے ماتھے پر یہی بدنامی کا داغ لگا کر کے اب یہاں پر اس نے نور بیچارے کو ذوالفقار شاہ کی زندگی سے نکال دینے ہیں۔ ادھر سالار اس بیچاری کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اب یہاں پر ذوالفقار شاہ کے والد ہی نور کے پیچھے پڑ چکے ہیں۔ جس طرح سے انہوں نے حور کا ایکسیڈنٹ کروا کر کے مروا دیا، اب یہاں پر بہت سارے پلاننگ نور کے لیے کرے گا، نور کو بھی راستے سے ہٹانے کے لیے۔ السلام علیکم دوستو ڈرامہ سیریل عشق میں تیرے صدقے کی نیکسٹ ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر انجم پھوپھو نے آخر کار نور کا نکاح تو زلفی کے ساتھ کروا ہی دیا ہے، ایک اچھا کام تو اس نے کر ہی دیا۔ اب یہاں پر وہ بیچاری جیسی زلفی کے گھر آتی ہے تو وہاں پر زلفی کے والد صاحب اس کو بہت ہی زیادہ بے عزت کرتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ بیچاری بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ میرے بھی کیا قسمت ہے، جدھر بھی جاؤں، کہیں پر بھی جاؤں، سب مجھ پر ہی غصہ کرتے ہیں۔ سالار کی زندگی میں تھی، سالار ہی مجھے غلط بولتے تھے، سالار ہی میرے ساتھ کیا کچھ کرتے تھے۔ اب جب سالار سے جان چھٹی تو یہاں زلفی کی زندگی میں آئی تو زلفی کے والد کا کیا رویہ ہے میرے ساتھ۔ یہاں پر زلفی یہاں پر نور کو اپنے ساتھ ایک اپارٹمنٹ میں لے کر آتے ہیں جو کہ اس کے گھر میں ہوتے ہیں، اور وہاں پر انہوں کپڑے بچھائے ہوئے ہوتے ہیں تو وہ سب کچھ انہیں دکھا دیتے ہیں کہ یہ میرے گھر سے الگ ہے، لیکن میرے گھر کا حصہ ضرور ہے، لیکن یہ میرا پرسنل پراپرٹی ہے، آج کے بعد یہ تمہارا